بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. الحمدللہ آج ہم دادا صاحب آئے ہیں جمعہ پڑھنے کے لیے، ساتھ میرے دوست ہیں، بھائی بھی ہیں. یہ دیکھیں یہ بھائی آئے ہیں ساتھ، یہ بھی بھائی ہیں، یہ بھی بھائی ہیں. یہ دیکھیں یہ چھوٹا بھی کاکا بھی آیا ہے. کاکا ایسا کرو، ایسے جی. آج ہم ماشاءاللہ داتا صاحب آئے ہیں جمعہ پڑھنے کے لیے، تو آپ کو بھی زیارت کروائیں گے انشاءاللہ تعالی. ابھی تو جمعے کی تیاری ہے، تو جمعے کے بعد آپ کو بھی زیارت کروائیں گے. اور ماشاءاللہ یہ دربار شریف ہے، ادھر بھی جائیں، آگے جائیں گے، کوشش کریں گے آگے. ماشاءاللہ دربار پر ہم آگے ہیں، ادھر سلام کریں گے. پیارے رس
تمام حضرات ایک دفعہ سورہ فاتحہ شریف کی مکمل شریف ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ جمعہ پڑھ لیا ہے ماشاءاللہ یہ دربار کا ویو چیک کر لو آپ بھی ماشاءاللہ پیچھے مسجد دے منار نے کتنے خوبصورت نے آیا دربار ہے ماشاءاللہ داتا گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا ماشاء اللہ سبحان اللہ جی ہوں اسی جا رہے ہیں باہر جمعہ پڑھ لیا زیارت بھی ماشاء اللہ کر لی ہے ماشاء اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم لو جی جا رہے ہیں جی واپس اسی باہر آ گئے ہیں جی باہر آ گئے ہوں اسی بڑا سکون ہوا اندر مسجد سے جمعہ پڑھن دا اور داتا صاحب کے مزار پہ حاضری دین دا بہت ہی روحانی سکون ہوا بڑا بڑا ہی مزہ آیا میرے نال دے لنگر لے رہے ہیں اچھا جی بھائی بسم اللہ الرحمن ہاں بھائی پڑھی جی رہا گرم بڑی چلو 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 لو جی لنگر بھی مل گیا سانو جدو بھی آؤ تو لنگر جڑا نا مل ہی جانا ہے کوئی بھی خالی نہیں جانا لنگر بھی مل گیا نال بھی مل گیا لنگر تو ہر جانا
zafiro roba بس رسول الله.